बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले तमाम नाज़रीन जहाँ भी पूरी दुनिया में सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आप सबको शैतान मरदूद के फितनों से महफूज रखें। उसके बाद बिल्कुल हस्बे वादा आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहे हैं, मरकरी ट्रांजिट इन कैंसर। मरकरी को प्रिंस ऑफ प्लैनेट्स भी माना जाता है, और ये कारोबार आपके फिनांशियल उसको जितने भी फिनांस से रिलेटेड, मीडिया से रिलेटेड, राइटिंग से रिलेटेड, लॉ, बिजनेस, कानून, मैथ, ये सब जो है वो मैं समझता हूँ कि उस पर असरअंदाज होता है। फिनांशियल धोखे भी इसी के ज़ेर असर आते हैं जब ये उल्टा घूम रहा होता है किसी ख़ास पोजीशन में, तो फिनांशियल धोखे भी इसी के कारण होते हैं, यूँ समझ लें आप। आज बात करेंगे सबसे पहले खुश नसीब जो ज़ोडिक साइन एरीज़, जो हमेशा ही लोग कहते हैं जी ये एरीज़ वाले बड़े लकी हैं, लेकिन इस टाइम दो एरीज़ आमने सामने हैं, एक जेल में एक जेल के बाहर है। और क्योंकि आपको पता है ए के नाम वाले जो हैं वो भी एरीज़ में आते हैं, तो उस पर भी असरअंदाज होगा। इसको उस अंदाज से भी लोग जो सियासी वाबस्तगी रखते हैं वो उस अंदाज से भी सुन सकते हैं। चलें जी, सबसे पहले एरीज़ की बात करते हैं। जो बिज़नेस कर रहे हैं उनको इस ट्रांजिट के नतीजे में अच्छा खासा माली फ़ायदा नज़र आता है, उनको प्रॉफिट्स बनाने में आसानी होगी। इसी के साथ साथ जितनी भी बिज़नेस ट्रांजैक्शंस हैं वो उनकी फेवर में जाएंगी। इस टाइम पे जो बेसिकली इस टाइम पे कोई शॉर्टेज ऑफ मनी एरीज़ को फेस नहीं करनी पड़ेगी, ऐसा नज़र आता है। और अगर इन्होंने कभी शेयर मार्केट में कुछ शेयर्स लिए थे, तो शेयर्स में भी, क्योंकि आपको पता है मरकरी फिनेंशियल उसको देखता है, तो मरकरी की इस प्लेसमेंट से एरीज़ के लिए फिनेंशियल रिटर्न्स का टाइम होगा। शेयर मार्केट में अगर पैसा लगाया था तो अब ये वक्त होगा कि आप उसको कैश करा सकते हैं। उसके बाद रिलेशनशिप में भी बहुत बेहतरी लाने में मददगार साबित होगा। एक दूसरे को करीब लाने में, दोनों की दूरियां ख़त्म करने में ये मावन साबित होगा। हेल्थ वाइज भी बेस्ट हेल्थ इंजॉय करेंगे एरीज इस ट्रांजिट के बाद। उसके बाद जो दूसरा ज़ोडिक साइन जो खुश नसीब इसका अफेक्टी होगा, जो अच्छे असरात इस पे मुरतब होंगे इस ट्रांजिट से, वो जमनाई है। जमनाई कैरियर वाइज अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। जमनाई में अभी सन का ट्रांजिट आपने देखा जून में हुआ था, जो अभी 14 जुलाई तक रहेगा, उसके भी अच्छे थे। अब ये सोने पे सुहागा हो जाएगा। इसमें भी मैं समझता हूँ कि ये मोस्ट ऑफ द टाइम अपने बिजनेस ट्रिप्स पे नज़र आते हैं, बिजनेस के लिए भाग दौड़ करते नज़र आते हैं। ये 12 नाज़रीन को बताया है कि ये मून साइन जमनाई और जो असेंडेंट जमनाई, इन दोनों पे फिट हो सकता है ये जो फोरकास्ट है, लेकिन ये वेस्टर्न जमनाई के लिए नहीं होती। उसके लिए आसान सा हल है, अपना अपना गूगल पे जाके मून कैलकुलेटर से मून साइन निकालें और एक्यूरेट इंजॉय करें जो फोरकास्ट है। इसीलिए हमारी फोरकास्ट ज़्यादा लोगों को सूट कर रही होती है। अच्छा, उसके बाद इनको आबाई जायदाद से भी फ़ायदा होता नज़र आ रहा है, सीनियर्स से भी सपोर्ट मिलती नज़र आ रही है इस ट्रांजिट के नतीजे में। कोई ऐसे जैसे कहते हैं हिडन इनकम के सोर्सेज जो है, उनके ज़रिए से भी कोई छुपे हुए ऐसे जो इनके ज़हन में नहीं थे, वहाँ से भी पैसा आ सकता है, इनको को फ़ायदा, माली फ़ायदा आ सकता है। जैसे कि जायदाद की तकसीम के नतीजे में, या वो आज तक बिक नहीं रही थी अब बिक जाएगी, इस तरह का कोई फ़ायदा हो सकता है। इसी तरीके से दिल की बातें करेंगे, लव लाइफ में एक दूसरे के साथ दिल की बातें करते नज़र आते हैं। हो सकता है कोई ट्रिप ट्रैवलिंग भी करें, बिजनेस भी थी, और हो सकता है कि रिलीजियस ट्रिप ट्रैवलिंग भी हो सकती है, ज़ियारात पे जाएं, उम्रे पे जाएं, ये चांसेस होंगे। इसी के साथ साथ पॉजिटिव नज़र आते हैं इस ट्रांजिट के बाद। जो जमनाई हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब बात समझ लिया करें, बार बार आप लोग कहते हैं कि एक मरकरी हम पढ़ रहे हैं, तो ये सिर्फ इसके फीचर्स जो हैं वो मिलेंगे। अब किसी के बर्थ चार्ट में स्पेसिफिकली वो जो फीचर्स हैं वो आगे पीछे भी हो सकते हैं, तो इसलिए हमें बेसिकली समझना ये होता है कि एक एंगल, एक एस्पेक्ट ये मौजूद रहेगा। अब जैसे हम तो हर ट्रांजिट ही पढ़ रहे होते हैं, तो जितना हमारा हर ट्रांजिट आप सुनेंगे गौर से,
تو اتنا اچھی فورکاسٹ لے پائیں گے ایز کمپیئر ٹو تو جب ہم جرنل منتھلی یا ویکلی دے رہے ہوتے ہیں. تو اس سے کہیں زیادہ یہ کارگر ہوتی ہے کہ اب آپ نے مارس سن لیا تھا، سن کی پلیسمنٹ آپ کو پتہ ہے. اب مثال ہے ایک جرنائی ہے، اس کو پتہ ہے سن اس کے فرسٹ ہاؤس میں آیا، اٹ از گڈ فار ہم. اور ہر اسی کے طریقے سے اب مرکری بھی فیوریبل ہو رہا ہے اس کے لیے، جو کسر ہوگی نکل جائے گی 29 جون سے، یوں سمجھیں. اسی طریقے سے جو پلیسمنٹ مارس فرسٹ ہاؤس میں کس کس کو امپیکٹ دے رہا تھا اس پہ بھی ہم نے ویڈیو کی. اب جب ہم ٹرانزٹ بتائیں گے، سب کو چاہیے کہ اس میں سے اپنے مطلب کی چیزیں لے کے جوڑ لے، اور جس میں احتیاط بتائیں وہ احتیاط کرے، جس کو فائدہ بتائیں وہ فائدے کی طرف مطلب وہ دھیان کرے. اچھا، اس کے بعد جی کینسیرینز تیسرا لکی زوڈک رہے گا مرکری کے اس ٹرانزٹ کے نتیجے میں. ان کے لیے جیسے کہتے ہیں کہ جتنے بھی ٹاسک ہوں گے ورک پلیس پہ بہت اچھے سے مینیج کر پائیں گے. اچھے اچیومنٹ، کوئی گول ہوتا ہے آپ کی زندگی کا، آپ نے ایگزین بنایا ہوتا ہے کچھ خریدنے کا، کچھ کرنے کا، کچھ اچیو کرنے کا، یا ورک پلیس پہ کوئی پرفارمنس دینے کا، تو کینسیرینز کو وہ ملے گا. سینئرز تعریف کرتے نظر آتے ہیں، سینئر سے اپریسیشنز ملے گی. اور اسی طریقے سے اچھے ڈیسیجنز کے نتیجے میں پروفٹ گین کر پائیں گے کینسیرین بزنس مین جتنے بھی ہوں گے. ان کو اچھا پروفٹ ارن کرتے نظر آتے ہیں، اور ان کا جیسے کہتے ہیں کہ یہ ایک سیٹسفیکٹری پیریڈ بن جائے گا کینسیرینز کے لیے، یہ جو ٹرانزٹ ہے اس کے نتیجے میں. اور اس میں یہ ہوگا کہ جو ورک پلیس ہے نا، بیسیکلی اس نے اچھا امپیکٹ دینا ہے ان کے ورک ہاؤس کو، ورک پلیس کو. تو اچھی اچیومنٹ، اچھی پرفارمنس دیتے نظر آتے ہیں. اس کے نتیجے میں اچھے، اگر بزنس مین ہے تو وہ بھی کام تو کر ہی رہا ہے نا اپنے جو آفس میں یا اپنے کہیں بھی، تو اس کو بھی اس کا فائدہ ہوگا. اس کے بعد لگژریز اور یہ اس پہ کمفرٹ پہ بھی خرچ کرتے نظر آتے ہیں کینسیرینز جو ہیں. ان کے بھی انکم کے ذرائع جو ہیں وہ کئی بنتے نظر آتے ہیں، ایک نہیں 2-3 ذرائع سے آمدنی یہ حاصل کریں یا اختیار کریں، اس طرح کا کچھ نظر آتا ہے. ٹریول پلانز بھی نظر آتے ہیں، میاں بیوی، اسپاؤس، کپلز جو بھی کہہ لیں، ان میں نظر آتا ہے کہ اچھے بیوٹیفل مومنٹس انجوائے کریں گے اس ٹرانزٹ کے نتیجے میں. مٹھاس بڑھ جائے گی دونوں کے رشتے میں. اسی طریقے سے کوئی بیماری کا چانس نہیں نظر آتا اس پلانٹ پلیسمنٹ کے نتیجے میں. اس کے بعد جو چوتھا برج ہے وہ ورگو ہے، اور ورگو میں سمجھ لیں کہ اچھی جیسے کہتے ہیں کہ گروتھ نظر آ رہی ہے، بڑی تیزی سے اپنی خواہشات پوری کرتے نظر آ رہے ہیں اس ٹرانزٹ کے نتیجے میں. اور اس میں ان کے لیے بھی ایکسٹرا جیسے کہتے ہیں نا ایکسٹرا سیٹسفائیڈ، جیسے کہتے ہیں فلی سیٹسفائیڈ پیریڈ ہو سکتا ہے. یہ بھی اپنے گولز اچیو کرتے نظر آتے ہیں. اچھے پروفٹس کے نتیجے میں بڑے خوش باش چہکتے نظر آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بھی پچھلے دنوں بڑا چاند گرہن اور سورج گرہن کو انہوں نے دیکھا. اس کے بعد باہر کے ان ایکسپیکٹڈ فائنینشیل گینز بھی ان کو ملیں گے اس کے نتیجے میں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں انہوں نے سوچا نہیں تھا، وہاں سے ان کو کوئی اچانک آفر آ جائے، کوئی اس طریقے کا ان کا سورس آف انکم جنریٹ ہو جائے، تو یہ بھی چانسز نظر آئیں گے. اور اسی طریقے سے ان کے بھی ریلیشن شپس میں بھی مٹھاس کا فیکٹر بڑھتا نظر آ رہا ہے، اور یہ بڑے خوش باش اس ٹرانزٹ کے نتیجے میں رہیں گے. اور اسی طریقے سے ہیلتھ وائز بھی اچھا انجوائے کریں گے، انرجی اور پیشن کو بھی انجوائے کرتے نظر آتے ہیں. اس کے بعد جو لاسٹ اینڈ فائنل جو زوڈک ہے وہ لبرا ہے. لبرا کے لیے بھی بہت زبردست جیسے کہتے ہیں کہ سفر، لانگ ٹرپس آ رہے ہیں اس ٹائم پہ. یہ ریلیجیس ٹرپس بھی کریں گے، اور ریلیجیس بڑے روحانی ہوئے نظر آتے ہیں اس کے نتیجے میں. کوئی زیارات، کوئی عمرہ، کوئی اس طرح کی، کوئی یا کسی ادھر لوکل کسی کنٹری میں بھی کوئی اگر لوگوں کی روحانی پلیسز ہوتی ہیں وہاں بھی جا سکتے ہیں.
اور اس ٹائم پہ کیریئر میں بھی امیزنگ اپرچونٹیز ان کو ملیں گی، نئی اپرچونٹی ملیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو جیسے کہتے ہیں کہ صرف کمائی نہیں ہوگی، سیونگ بھی ہوگی. مطلب عموماً یہ ٹرانزٹ ایسا ہوتا ہے، مرکری تو کہتا ہے کہ جتنا آئے گا اتنا جائے گا، لیکن بعض اوقات اب جیسے یہ لبرا کے لیے ٹائم آئے گا کہ پیسہ آئے گا بھی، سیو بھی ہوگا. بعض اوقات ہوتا ہے کہ بس خرچ کیے جاؤ، آ رہا ہے بس جانے دو. اس کے بعد یہ جو لائف پارٹنر جو ہے اس کو بھی اچھی آپس میں ان کے بھی ریلیشن شپس پہ اچھے امپیکٹ ڈالے گا. ہیلتھ وائز بھی بیسٹ انجوائے کریں گے ہیلتھ کو، اور ہو سکتا ہے کوئی جم شم جوائن کرنے کا پلان کر لیں، یا بڑے ہیلتھ کانشیس کوئی ایسے جو پلانز ہیں وہ بنائیں کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اوور آل یہ 5 ہیں جولائی کے خوش نصیب، کیونکہ مرکری ایکچوئل جو آپ کی وینس جیسے ہم کہتے ہیں نا لگژریز، کمفرٹس اور اچیومنٹ سکسیس کا ہوتا ہے، تو مرکری بیسیکلی فنانشل، رائٹنگ، میڈیا. آپ اگر اس میں مثال کے طور پہ آپ اپنا مون سائن کیلکولیٹ کر کے رکھیں، آپ جیسے میڈیا میں آپ کو یہ ٹرانزٹ بہت اچھا، سارے یوٹیوبرز ہیں یا کوئی اور ٹی وی ڈرامہ انڈسٹری کے ہیں، ان کے لیے یہ اچھا رہے گا مرکری کی. یہ جن 5 کا ہم نے ذکر کیا. اگلی ایک ویڈیو بڑی امپورٹنٹ ہم اس کے بعد میں چاہ رہا ہوں کہ اس پہ کریں آپ کے ناظرین کے لیے، جس میں نمبروں پہ ہم بات کریں گے. سیٹرن کی ایکویریس میں یہ بڑی یونیک پروگرام ہوگا جو نیکسٹ ہوگا. سیٹرن کی پلیسمنٹ ان ایکویریس جو ہے وہ نمبرز کے کن برتھ نمبرز کے لیے جو ہے وہ بہترین رزلٹس دے گی، جو کہ اگلے سال اپریل تک ہوں گے.